بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل کچن ود ہور۔ کچن ود ہور میں آپ سب کا بہت خوش آمدید ہے، آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں۔ ویڈیو کو پسند کرتے ہیں، مجھے کامنٹس کرتے ہیں، جو نئے آنے والے ہیں ان کا بھی دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے نیچے دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن میرے ویورس تک جلد از جلد پہنچ جائے کرے۔ اپنے ویورس کا قیمتی نام اکر لیتے ہوئے چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ آج میں آپ کے ساتھ کیا چیز بنانا شیئر کروں گی، آج ہم سمپل سی دال بنائیں گے جو گرمی ہے، ٹھیک ہے، اور گرمی میں ہوتا ہے جھٹ پٹ سی جو چیز بن جائے وہ ٹیسٹی بھی ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے میں نے دو دالیں لی ہیں، ٹھیک ہے، چنے کی دال اور مسور کی دال، لال مسور کی والی دال۔ اس کو میں نے 3-4 گھنٹے ہو گئے ان کو بھگو لی ہے، ٹھیک ہے، اب ان کو بھگوئے رکھے ہوئے، بالکل یہ سافٹ ہو گئی ہیں، یہ دیکھیں اس طریقے سے، یہ دیکھیں ہاتھ لگائیں تو یہ دیکھیں جیسے ٹوٹ گئی، ٹھیک ہے۔ 3-4 گھنٹے ہو گئے ان کو بھگے ہوئے، اب ہم ان کے مسالہ ڈالتے ہیں۔ مسالے میں میں نے کیا چیزیں ایڈ کی ہیں یہ دیکھیں، یہ میرے پاس مسالہ میں نے تیار کیا ہے اس کا۔ اس میں 6-7 عدد میں نے سبز مرچ، ٹھیک ہے، وہ ڈالی ہیں، ٹھیک ہے۔ نمک اور مرچ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ کم اور زیادہ کر سکتے ہیں۔ لہسن اور ادرک کا پیسٹ ہے، ٹھیک ہے، اس میں میں نے وہی سے میں نے کھنڈی میں کوٹا ہے، اس طرح کی ہوتی ہے نا، اس میں میں نے اچھے سے ان کو کوٹ لیا ہے، ٹھیک ہے۔ کوٹنے کے بعد یہ مسالہ تیار ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کا مسالہ پہلے مسالہ ایڈ کرتے ہیں۔ یہ دو چیزوں سے ہم نے ہماری زبردست ایک حلیم کا ٹیسٹ والی جو ہے نا دال تیار ہوگی، اور یہ میرے پاس ہے چھوٹا پیکٹ جو ہوتا ہے نا حلیم کا، وہ ہے، ٹھیک ہے، اس میں 3 ٹیبل اسپون ہوتا ہے، بس یہی اس کے ڈیزائن، اور یہ جھٹ پٹ بننے والی اور مزے دار آپ کی حلیم تیار ہو جائے گی۔ آپ کو زیادہ لمبا چوڑا کام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ان کو اچھے سے ہمیں مکس کرتے ہیں اور پریشر کی سیٹی، پریشر کا ڈھکن بند کر کے اس کی سیٹی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ویورز، یہ دیکھیں 5-10 منٹ میں ہماری یہ دال ہے نا جو میں نے، یہ دیکھیں بالکل زبردست ہو گئی ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ ابھی اب تھوڑا سا ابھی ہو رہا، ہم اسے اسی کی مدد سے ہم اسے اچھے سے گھوٹیں گے، ٹھیک ہے، اور اس کا تڑکا لگائیں گے، اور زبردست جھٹ پٹ جھٹ پٹ اور جھٹ پٹ مزے کی ہماری نا حلیم، حلیم کے ذائقے والی جو نا زبردست قسم کی نا دال جو تیار ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کا بس اس کو تھوڑی دیر اور تھوڑا سا گھوٹتے ہیں اور اس کا تڑکا لگاتے ہیں۔ اب ویورز میں نے گھی لی ہے، ٹھیک ہے، اس میں میں نے 1 جوا لہسن کا ایڈ کیا ہے، ٹھیک ہے، اور 1/2 ٹی اسپون میں اس میں ایڈ کروں گی زیرے کا، ٹھیک ہے، تھوڑا سا زیرہ کڑکڑا لے۔ اسی میں میں 1/2 ٹی اسپون جو نا وہ کشمیری لال مرچ ایڈ کروں گی تاکہ اس کے اوپر زیادہ خوبصورتی آئے، ذرا تھوڑا سا یہ کڑکڑا لے۔ یہ دیکھیں ویورز زبردست قسم کا ہم نے اس کے اوپر تڑکا لگا لیا، ٹھیک ہے۔ اب تھوڑا سا ہم گارنش کے لیے اس میں سبز دھنیا اور سبز مرچ ایڈ کرتے ہیں۔ جھٹ پٹ سے ہماری دال جو ہے نا وہ ہو گئی تیار، اور چاول بھی ہماری پک گئے ہیں، اب اسے ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں بس ہم نے چاول، ٹھیک ہے، اور حلیم، جھٹ پٹ بننے والی حلیم، حلیم کے ٹیسٹ والی دال ہم نے تیار کر لی، ساتھ ہم نے اچار رکھا ہے، ٹھیک ہے، اور گرمی میں لنچ میں یہ مطلب کہ اگر ڈش مل جائے تو اور کیا چاہیے، ٹھیک ہے، بہت آسان اور جھٹ پٹ بننے والی ریسیپی ہے، ٹھیک ہے۔ چاول جلدی جلدی میں نے پہلے ہی ابال لیے تھے، ٹھیک ہے، جب میں نے دال کو بھگویا تھا چاول میں نے ابال لی، ٹھیک ہے، دونوں دالوں کو بھگویا، بھگونے کے بعد میں نے اس میں مسالہ ایڈ کیا، لہسن ادرک سبز مرچ اور خشک دھنیا، گرم مسالہ، اس کو میں نے کھنڈی میں اچھے سے کوٹ لیا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد میں نے حلیم مسالے والا پیکٹ لیا، ٹھیک ہے، اس میں 2 سے 3 چھوٹا والا جو پیکٹ ہوتا ہے 3 ٹیبل اسپون مل جاتے ہیں۔ یہ میرے پاس 1.5 پاؤ دال تھی، 1/2 پاؤ مسور کی دال تھی، چنے کی دال 1.5 پاؤ تھی، ٹھیک ہے، اس کو مکس کیا، ٹھیک ہے، اور سیٹی لگائی، 2 سے 3 سیٹیاں آئیں، ٹھیک ہے، دال کو اچھے سے گھوٹنے سے گھوٹ کے تو یہ دیکھیں تڑکا لگا لیا زیرے اور لہسن کا، اور تھوڑی سی میں نے اس میں فوڈ کے مطلب کہ کلر کے لیے میں نے کشمیری لال مرچ ایڈ کی ہے، ٹھیک ہے۔ بہت ہی زیادہ ٹیسٹی اور بہت ہی زیادہ مزے کی بننے والی یہ ریسیپی، سمپل سی ہے، ٹھیک ہے۔ آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی، ویڈیو اچھی لگی چینل کو ضرور لائک کیجیے، ذرا سی بھی اچھی لگی تو آپ، یہ آپ کی طرف سے میرا انعام ہوتا ہے جب آپ لائک سبسکرائب کرتے ہیں یا کامنٹس کرتے ہیں۔ جی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں ایک اچھی اور کارآمد ویڈیو میں۔ اپنا اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔